रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज मैं आपके सामने जो वीडियो लेकर आना चाहता था वो रमज़ान के हवाले से था कि अचानक अभी ऐलान हुआ कि सुबह ईद है। तो बहरकैफ मैं उस मौजू को तो ज़रूर बढ़ाऊँगा और साथ नेक दुआओं नेक तमन्नाओं के साथ मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला हमारे मुल्क पाकिस्तान और इसकी आवाम के ऊपर खुशियाँ और बरकतें, तरक्की, खुशहाली, मजबूती हमारे मुल्क के लिए और आवाम के लिए अल्लाह ताला खैर व बरकत का बायस बनाए और हमें दीन और दुनिया की नेमतों से नवाजे। आमीन सुम आमीन। मेरी इस वक्त आपसे गुजारिश ये है कि कम से कम माह रमज़ान के खैर और बरकतों के हवाले से हम अपनी इस माह रमज़ान के अंदर जो एक रवैया इख्तियार करते हैं, कुर्बानी का, एहतराम का, सब्र का, बर्दाश्त का और एक दूसरे के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ का, मेरी दुआ है कि इसको आगे भी लेकर चलिए और सिर्फ इस माह रमज़ान तक महदूद ना रखिए, बल्कि इसको अपने ज़िंदगी का अमली तौर पर इसका इजहार अपनी ज़िंदगी के हर लम्हे और हर पहलू में कायम दायम रखिए। हमेशा की तरह से मुराद ये है कि अब हमें रवायती अंदाज से नहीं चलना चाहिए कि सिर्फ माह रमज़ान के अंदर ही हम ये रवैया अपनाएं, बल्कि इसको अपनी ज़िंदगी का ओढ़ना और बिछोना बना दें। एक तो मेरी ये अर्ज़ है। दूसरी, इसमें सबसे बड़ी जो चीज़ मुक़द्दस माह रमज़ान के हवाले से है, इंसानी बुनियादी हकूक़ और इंसानियत के तक़द्दुस को बरकरार रखना या उसको अपनाना। इसमें सिर्फ़ और सिर्फ इस माह के अंदर ही नहीं होना चाहिए, बल्कि अपनी ज़िंदगी का एक असूल तय कर लें, क्योंकि यही रवायात जो मैं बयान कर चुका हूँ, कुर्बानी, इसार, ईमानदारी, खलूस, लेकिन अफसोस इस बात का है कि हम इस मुक़द्दस माह रमज़ान का रोज़े रख कर तो इजहार करते हैं, लेकिन अमली तौर पर इसके आसार वो नज़र नहीं आते जो होने चाहिए। जब भी कभी मौका आएगा माह रमज़ान का तो चीज़ें ब्लैक रेट के ऊपर फ़रोख्त की जाएंगी। जब ईद का मौका आएगा, कोई खुशी का मुकाम आएगा, तो हम चीज़ों को शार्ट कर ब्लैक रेट पर जो आवाम को देते हैं, तो फिर तो वो बात ना हुई इंसानी हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ की। ये तो एक ज़ोर और जबर वाला निज़ाम आवाम खुद अपनाए हुए हैं, वो दुकानदार की हैसियत से हों या मुलाजिम की हैसियत से हों। इसमें ज़िंदगी का हर पहलू के अंदर जो जो भी हम किरदार अदा करते हैं, अगर हम माह रमज़ान के तक़द्दुस और एहतराम के हवाले से जो हमें सबक मिलते हैं, एहतराम, मोहब्बत, खलूस और एक दूसरे के लिए कुर्बानी देने के जज्बा, उसको सच्चे दिल और सच्चे अंदाज से हमें अपनाना चाहिए। अगर ये हम अपना लें तो यकीन कीजिए ये मुल्क हमारा जन्नत नज़ीर हो जाएगा और यहाँ पर खुशियाँ और बरकतें उसमें अल्लाह ताला इज़ाफ़ा फरमाएगा। क्या आप मेरी इस बात को कोई अहमियत देते हैं या तस्लीम करते हैं? मैं तो इस सारी चीज़ों का निचोड़ निकाल कर ज़िंदगी के हर पहलू के अंदर जितने भी हम सब किरदार जो इसका अदा कर रहे हैं, अगर हम उसमें इंसानी बुनियादी हकूक़
کو مد نظر رکھ کر اس کا احترام کریں تو میرا خیال ہے پھر تو ہماری اس ملک اور قوم کے کیا کہنے۔ ہم نے یہ جتنے بھی ہم آج کل کے دور میں حالات کو فیس کر رہے ہیں اور زندگی کا ہر طبقہ اس سے متاثر ہے، ذرا سوچیے یہ کیوں ہے؟ اس وجہ سے کیونکہ ہماری نیتیں اس میں اخلاص میں کمی ہے۔ اگر ہم اس کے اخلاص کے اوپر زور دے کر انسانی بنیادی حقوق کی بنیاد پر لوگوں کی اگر خدمت کریں تو میرا خیال ہے اس ماہ رمضان جو ہم سے رخصت ہو چکا ہوا ہے اس کو محبت اور احترام سے اگر ہم رخصت کریں تو بہتر ہے۔ لیکن مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ ہم اب عید کی وجہ سے بھی چیزیں بلیک ریٹ میں خریدیں گے۔ بات کیا ہوئی کہ ہمارے اوپر عذاب نہیں ہے، عذاب ہم خود ہیں اپنی نیتوں کی وجہ سے۔ اس پر غور کیجئے۔ اگر ہم یہ کہیں کہ مشکل کوئی نہیں، صرف نیتوں کو ٹھیک کر لیں۔ کوئی شخص سپیریئر نہیں، اللہ کی نظر میں تمام انسان ایک جیسے ہیں، کیونکہ وہ اللہ کی مخلوق ہے اور اللہ تعالیٰ سب کو نوازتا ہے بغیر کسی تفریق کے، کیونکہ وہ رب العالمین ہے، وہ رب المسلمین نہیں ہے۔ لیکن بحثیت مسلمان قوم کے، بحثیت اس مسلم کے، ہمیں خصوصی طور پر مسلم لوگوں، مسلم عوام کو اس معاملے پر سوچنا چاہیے۔ آخر میں چلتے چلتے میں یہ دعا کروں گا، آپ بھی دعا کیجیے گا کہ اللہ کریم ہمیں توفیق دے اور ہماری نیتیں ٹھیک ہو جائیں اور اس میں خلوص اور اپنائیت کے جذبات اجاگر ہو جائیں اور ہم صحیح معنوں میں اللہ کی مخلوق کی خدمت کر سکیں۔ آئیے اس مقدس دن، آنے والے دن اور اس مہینے کو جس کو ہم الوداع کہہ رہے ہیں، اس کے جو ہمیں اس کا نچوڑ مل رہا ہے، سبق مل رہا ہے، اس کی اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے، آمین ثم آمین۔ اور اللہ تعالیٰ ہمارے اس ملک کو مضبوط سے مضبوط تر اور ہمارے آپس میں اتحاد و اتفاق میں خیر و برکت اور مضبوطی عطا فرمائے، اور ہمارے ملک کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے، اور اس کے ساتھ ساتھ مسلم امہ کے اندر اتحاد اور اتفاق پیدا ہو اور ہم منظم ہو کر مضبوطی اور توانائیوں کے ساتھ اپنی زندگی کے اندر بھرپور اللہ کی مخلوق کی خدمت کا کردار ادا کر سکیں۔ آخر میں آپ سے ایک عرض کروں گا، کچھ میرے دوست جو باہر کے ممالک میں ہیں انہوں نے یہ کہا کہ آپ اپنی ویڈیو میں کبھی بھی یہ ذکر نہیں کرتے، اور کرتے بھی ہیں تو بہت کم کرتے ہیں، لیکن آپ اپنی ہر ویڈیو میں یہ ضرور کہیے گا کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، وہاں پر گھنٹی کا نشان ہے اس کو پریس کریں، اس کے ساتھ سبسکرائب لکھا ہوا ہے اس کو پریس کریں، اور ساتھ ساتھ اگر ویڈیو پسند آئے تو بائیں طرف انگوٹھا اس طرح ہاتھ کا نشان ہے اس کو پریس کریں۔ یہ ایک میسج تھا، میں نے آپ کو کنوے کر دیا۔ اپنی قیمتی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ یہ میں اللہ کی مخلوق کی حوالے سے جو ہمارے اوپر فرائض ادا ہوتے ہیں اس کے حوالے سے آپ سے بیان کیا، اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آخر میں اجازت چاہوں گا نیک دعاؤں نیک تمناؤں کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوشیاں، برکتیں، صحت اور تندرستی عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اجازت چاہتا ہوں۔